أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید کرتے ہیں سامعین آپ بخیریت ہوں گے. آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو اسماء حسنہ میں سے الرحمنوں کے خاص اور وظائف بتانے جا رہے ہیں. الرحمن اللہ تعالیٰ کا وصف خاص ہے اور غیر اللہ کے لیے یہ وصف جائز نہیں. اس کو کرنے کے لیے جو تین سے چار قسم کے وظائف ہیں وہ بہت ہی اکثیر اور مجرب ہوتے ہیں. ہر نماز کے بعد 100 بار الرحمنوں کا اسم مبارک پڑھنے سے جو دل کی غفلت ہے وہ دور ہو جاتی ہے اور دنیا کے معاملات میں دنیا ہی مدد کرنے لگ جاتی ہے. آپ الرحمن کو کثرت سے پڑھیں کیونکہ اس اسم کو کثرت سے پڑھنے والا ہر مکروہ فعل سے محفوظ رہتا ہے. آپ سورۃ الرحمن جو ہے وہ اس کو لکھ کر اور دھو کر پلانے سے بخار اور بیماریوں سے شفا بھی نصیب ہوتی ہے. اور جو بھی کوئی شخص اس کو الرحمن کو صبح کی نماز کے بعد 298 بار پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر بہت زیادہ رحم جو ہے وہ نازل فرماتے ہیں. اور جو کوئی 41 دن تک روزانہ 41 بار الرحمن کا وظیفہ کرتا ہے اس کی ضرورت حاجت پوری ہو جاتی ہے. اگر آپ کسی جابر حاکم کے پاس جاتے وقت یا کوئی آپ کا ایسا کام جو ہے دنیا داری کے لحاظ سے پھنسا ہوا ہو اور آپ کو یہ امید نہ ہو کہ وہ کام ہوتا ہوا نظر آپ کو نہ آ رہا ہو تو آپ جاتے اور آتے وقت یا رحمان یا رحیم پڑھتے رہیں. اللہ تعالیٰ آپ کے کاموں میں آپ کی خیر و برکت فرما دیں گے. وظائف کے سلسلے میں دو ارشادات یا دو فارمولے یا دو نکات بڑے اہم ہوتے ہیں. شریعت کے احکامات کی پابندی آپ کو اوپر فرض کر لیں اور وظائف معمول کے مطابق کیا کریں. انشاءاللہ آپ کو بتائے ہوئے جو تمام فوائد ہیں وہ حاصل ہوں گے. مزید رہنمائی کے لیے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہم سے رابطے کے لیے ہمارا نمبر ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.